शब जुमा है और ये वो रात है कि जिस रात 70,000 मलाइका सफ़ें बनाकर करबलाए मोहल्ला में आते हैं। खड़े हो जाइए, सरों पर हाथ रख लीजिए और यक ज़ुबान होकर मेरे साथ मिलकर सलाम करेंगे। आइए बाबे अली अकबर अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम से दाखिल होंगे मौला हुसैन बादशाह के रोज़ा अतहर की ज़ियारत करने के लिए। शब जुमा है और ये वो रात है कि जिस रात 70,000 मलाइका सफ़ें बनाकर करबलाए मोहल्ला में आते हैं और हर उस शख्स के लिए तलब मग़फ़िरत करते हैं कि जो मौला की ज़ियारत कर रहा हो। और इन सब मोमिनीन में आप भी शामिल हैं, क्योंकि आप इंशाअल्लाह अभी ज़ियारत करने वाले हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, करबलाए मोहल्ला में हर शब जुमा की तरह इस शब जुमा, क्योंकि ये शब जुमा ख़ास है और मुहर्रम की शब जुमा है, और उस हवाले से यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मोमिनीन जो हैं वो आते हैं, जो कि मौला की ज़ियारत करते हैं और सलाम करने के साथ साथ मौला को पुरसा देते हैं। मैं अगर आपको दिखा सकूं तो कुछ लोग यहाँ मौला के दरवाज़े पे खड़े होकर ज़ियारत पढ़ रहे हैं, और कुछ लोग, कुछ मोमिनीन जो हैं वो इस जानिब जो ज़ियारतनामा लगा हुआ है वहाँ पर खड़े होकर ज़ियारत मौला अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की तिलावत कर रहे हैं। आइए आपको दिखाते हैं। और शब जुमा नमाज मग़रिब के लिए अगर आप कभी करबला में हों तो आपको अज़ान मग़रिब से कम 4 घंटे पहले अपनी जगह पर आकर, जहाँ मौला के हरम में जगह रखना पड़ती है, यानी इस हद तक रश होता है। सामने ज़ियारत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम लिखी हुई है, और ये मोमिनीन जो हैं सबसे पहले यहाँ पर मौला की ज़ियारतनामा पढ़ते हैं और उसके बाद मौला के हरम में जाकर मौला की ज़ियारत से मुस्तफ़ीज़ होते हैं। तो हमारे साथ रहें इंशाअल्लाह। शब जुमा की ये ख़ूबसूरत तरीन ज़ियारत है जो कि आपको कराने के लिए जा रहा हूँ मौला अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के हरम मुबारक से। फिर हम चलेंगे मौला हुसैन बादशाह के हरम में और मौला हुसैन बादशाह को भी सलाम करेंगे। खड़े हो जाइए, सरों पर हाथ रख लीजिए और यक ज़ुबान होकर मेरे साथ मिलकर सलाम करेंगे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैका या कमर बनी हाशिम। अस्सलामु अलैका या साकी अताशा करबला। अस्सलामु अलैका अय्युहल अब्दु सालिह मुतीउलिल्लाह वल रसूल वाले अमीर अलमुमिनीना वल हसना वल हुसैना अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम। मौला अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का रोज़ा आपके सामने है। सबसे पहले मौला के इस दरवाज़े की ज़ियारत करें, जो कि मौला के रोज़े का मरकज़ी दरवाज़ा है, बाब क़िबला वाला दरवाज़ा या कमर बनी हाशिम जिसके ऊपर लिखा हुआ है। और लोग सबसे पहले दस्तक देते हैं। मैं भी आप सब की जानिब से दस्तक दे रहा हूँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अभी चलते हैं मौला के रोज़े का तवाफ़ करने के लिए। छोटे छोटे बच्चे, जैसा कि आप देख सकते हैं, छोटे छोटे बच्चे भी अपने वालिदैन के साथ यहाँ आते हैं और मौला की ज़ियारत करते हैं। सुबहान अल्लाह। अस्सलामु अलैका या बाबुल हवाइज। मौला गाज़ी अब्बास अलमदार अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का एक लक़ब है बाबुल हवाइज, यानी मौला हाजतों का दरवाज़ा है। और क्यों ना हो, अल्लाह के नज़दीक मौला का बहुत बड़ा मकाम और बहुत बड़ा मर्तबा है। जो काम मौला अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम ने किया, या अगर मैं यूँ कहूँ कि दीन इस्लाम की बका के लिए जो काम मौला गाज़ी अब्बास अलमदार अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम ने किया, वो कोई नहीं कर सका। और रहती दुनिया तक मौला का ये आज़्म, हिम्मत, हौसला, शजाअत
اور یہ بہادری یاد رکھی جائے گی۔ مولا کے حرم کے بالکل قریب ہوں، شب جمعہ ہے، زیارت بھی کریں اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی جانب سے اپنے خاندان، والدین، رشتہ دار، دوست، احباب کی جانب سے سلام بھی کریں اور پرسے بھی دیں انشاءاللہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد، صلوات کے ساتھ ساتھ۔ سبحان اللہ۔ یہاں سامنے لکھا ہوا ہے السلام علیکہ یا قمر بنی ہاشم، السلام علیکہ یا حامل اللواء الحسین علیہم الصلاۃ والسلام۔ آپ پر ہمارا سلام ہو کہ آپ نے مولا حسین بادشاہ کا پرچم اٹھایا اور ایسا بلند کیا کہ جس کو پھر گرنے نہیں دیا۔ روایت کے الفاظ ہیں مولا خود تو زمین پر آئے، جب گرز لگائے نا مولا کو سر پر، تو مولا زین ذوالجناح سے زمین کربلا پر آئے، لیکن مولا حسین بادشاہ کا جو پرچم تھا اس کو گرنے نہیں دیا۔ میں قربان جاؤں میرے مولا، آپ کی عزتوں اور عظمتوں پر لاکھوں جانیں قربان۔ سلام کیجئے، ابھی چلتے ہیں مولا حسین بادشاہ کی بارگاہ اقدس میں اور شب جمعہ کے حوالے سے مولا حسین بادشاہ کو بھی سلام کریں گے۔ شب جمعہ ہے، 21 محرم الحرام ہے۔ آئیے باب علی اکبر علیہ الصلوۃ والسلام سے داخل ہوں گے مولا حسین بادشاہ کے روضہ اطہر کی زیارت کرنے کے لیے۔ شب جمعہ جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ خاص ہے مولا حسین بادشاہ کی زیارت کے ساتھ، یعنی شب جمعہ اگر آپ عراق میں آئے ہوئے ہیں تو آپ کو شب جمعہ جو ہے وہ کربلا میں گزارنی ہے، کیونکہ یہ بہت بابرکت اور بہت بڑی رات ہے، ہر حوالے سے رحمتوں، برکتوں، نعمتوں بھری یہ رات ہے، اور آپ اپنی تمام تر حاجات جو ہیں وہ اس رات مولا کی زیارت کر کے اللہ کی بارگاہ میں مولا کا واسطہ اور وسیلہ دے کر آپ اپنی ہر حاجت اللہ کی بارگاہ میں رکھ سکتے ہیں، اور یہ قبولیت دعا کی رات بھی کہلائی جاتی ہے۔ اور اس کے علاوہ مرحومین کے لیے تو یہ بہت بڑی رات ہے، یہ مغفرت کی رات ہے۔ آپ اپنے مرحومین کے گناہوں کی مغفرت اور بخشش کے لیے بھی مولا کا وسیلہ اور واسطہ دے کر دعا کریں تو انشاءاللہ آپ کے مرحومین کی مغفرت ہوگی۔ یہاں پہ جیسا کہ لکھا ہوا ہے باب علی الاکبر علیہم الصلاۃ والسلام، تو آئیے اسی دروازے سے مولا کے پیارے بیٹے جناب علی اکبر علیہم الصلاۃ والسلام کے دروازے سے داخل ہوتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ آپ سب کے لیے دستک دے رہا ہوں تاکہ آپ کی جانب سے یہ ہاتھ مس ہو انشاءاللہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ سب سے پہلے گنج شہیدان کربلا کی زیارت کیجئے۔ اصحاب الامام الحسین علیہم الصلاۃ والسلام، یہ گنج شہیدہ ہیں مولا کے حرم کے بالکل ساتھ۔ شہدائے کربلا کو یہاں پر دفن کیا گیا تھا، جو کہ آج بھی یہ قبور مبارکہ، روضہ مبارک موجود ہے۔ زائرین آتے ہیں اور سب سے پہلے ان شہداء کو سلام کر کے پھر مولا کی زیارت کے لیے جاتے ہیں۔ تو انشاءاللہ مولا کا روضہ آپ کے سامنے آنے والا ہے، کھڑے ہو جائیے گا اور سلام کیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ السلام علیکہ یا ابا عبداللہ وعلی الارواح التي حلت بفنائک، علیک منی جمیعا سلام اللہ ابدا ما بکیت و بکی اللیل والنہار ولا جعلہ اللہ آخر العہد منی لزیارتکم۔ سب مل کر کہیں گے السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔
لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ مولا کے روزے کا طواف بھی کریں، سلام بھی کریں اور پرسے بھی دیں انشاءاللہ۔ السلام علیکم یا سار اللہ وابن سارے، السلام علیکم یا وتر اللہ الموتور، السلام علیکم یا مولا یا ابا عبداللہ الحسین علیہم الصلاۃ والسلام۔ زیارت کیجئے، شب جمعہ کے حوالے سے خصوصی یہ زیارت ہے جو کہ آپ سب کی خدمت میں پیش کی جا رہی ہے۔ شب جمعہ مولا امام حسین علیہم الصلاۃ والسلام کے روضہ اطہر کی زیارت۔ مولا کے حرم میں آج بھی غم حسین، غم مولا ابوالفضل العباس علیہم الصلاۃ والسلام، آپ دیکھ سکتے ہیں کالے رنگ کے بینرز سرخ رنگ کی لائٹوں سے یہ ظاہر ہو رہا ہے۔ مقتل گاہ مولا امام حسین علیہم الصلاۃ والسلام، وہ جگہ جہاں پر مولا کو شہید کیا گیا، مولا کو ذبح کیا گیا 13 ضربوں کے ساتھ۔ تو میں قربان جاؤں میرے مولا، آپ کی عزتوں اور عظمتوں پر ہماری لاکھوں جانیں قربان۔ انشاءاللہ یہ خوبصورت مناظر لازمی شیئر کیجئے گا تاکہ دوسرے مومنین تک یہ ویڈیو پہنچ سکے، اور گزارش یہی ہے، میرا چینل پرانا ڈیلیٹ ہو گیا ہے، یہ نیا بنایا ہے اور اس وقت آپ لوگوں کی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ لازمی سبسکرائب کیجئے گا، اور ڈسکرپشن میں واٹس ایپ گروپ کا لنک ہے، اس کو بھی جوائن کیجئے گا، اور روزانہ مولا کی زیارت کیجئے گا انشاءاللہ براہ راست۔ آج بھی انشاءاللہ شب جمعہ کے حوالے سے ہم لائیو آئیں گے، روزانہ لائیو زیارت کرواتا ہوں اور آپ کی دعائیں منگواتا ہوں انشاءاللہ۔ لازمی سبسکرائب کیجئے گا۔ بہت شکریہ جی۔